باغی ساگر اور آپ دیکھ رہے ہیں سوچ ٹی وی ویب. جی ناظرین, اس وقت ہمارے مہمان ہیں جو یہ زاہد میاں ہیں جو کافی ٹائم سے سوشل میڈیا پہ جو وائرل ہوئے تھے, اس کے بعد الیکٹرانک میڈیا پرنٹ میڈیا پہ بھی آئے. کافی تعداد میں جو ہے ہمارے زاہد بھائی نے وہاں پہ انٹرویوز وغیرہ دیے, اپنے مسئلے مسائل بھی سنے, لیکن افسوس کے ساتھ یہ کہ تمام جتنے بھی ہمارے چینلوں پہ اخباروں میں نیوز اور اسٹوری خبر لگنے کے باوجود بھی زاہد بھائی کا کوئی تدارک نہیں ہوا. تو ہم اسی امید سے آج زاہد بھائی کے پاس آئے کہ ہو سکتا ہے ہمارے توسف سے آگے یہ مسئلہ چلا جائے اور کوئی نہ کوئی جو ہے اس کا حل نکل جائے. بتاؤ کیا نام ہے؟ زاہد. کہاں رہتے ہو؟ اب پڑھتے بھی ہو اور سموسے بھی بیچتے ہو؟ کون سی کلاس میں ہو؟ فورتھ میں. کتنی ایج ہے زاہد بھائی آپ کی؟ 10 سال. 10 سال ہے. تو آپ کون سی جماعت پڑھتے ہو؟ 4 میں. اچھا, تو اس کے بعد پھر کیا کرتے ہو؟ اس کے بعد پھر مدرسے جاتا ہوں, پھر سموسے بیچتا تھا. اچھا, تو ابھی آپ سموسے بیچ رہے ہیں؟ ابھی تو کافی ٹائم سے نہیں بیچ رہا. کیوں؟ پھر ایسے ہی میڈیا لوگ آ رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, ہم کرتے اٹھائیں گے, نہیں بیچو. اس ٹائم سے نہیں بیچ رہا, ویسے بیچوں گا. اچھا جی, تو مطلب جتنے آپ کے پاس میڈیا والے آئے تھے اس کے بعد کوئی بندہ آپ کے پاس آیا ہیلپ کے لیے کہ ہم آپ کی مدد کریں گے کسی بھی حوالے سے؟ میڈیا آئی تھی سما چینل والوں نے, انہوں نے ایک سائیکل دلائی کرن ناز انٹی نے, اور یہ میمن ٹاؤن والوں نے ایک پلاٹ زمین دیے بس. اچھا, صحیح. تو اس کے بعد مطلب اور کوئی اپنا کراچی کا جیسے کوئی بھی مطلب بڑا آدمی, تو انہوں نے آپ کو کال وغیرہ نہیں کی کسی بھی حوالے سے, کوئی یقین دہانی وغیرہ نہیں دلوائی؟ نہیں. تو ابھی اس وقت آپ کے سموسے آپ چلانا جو ہے وہ بند کیے ہوئے ہیں؟ ابھی کافی ٹائم سے نہیں بیچ رہا. نہیں بیچ رہا جی. تو کیا ہو گئے, بنو گے بڑے ہو کر اگر آپ کی پڑھائی کمپلیٹ ہو جائے گی؟ انجینئر. انجینئر بنو گے. کتنے آپ بھائی ہو؟ ماشاء اللہ سے 7 بہن. 7 بھائی. بہنیں؟ بہنیں 4 ہیں, بھائی 3 ہیں. تو اسکول میں کیا کیسی جو آپ کی تعلیم ہے, کیسی ایجوکیشن ہے, صحیح چل رہی ہے؟ جی اچھی چل رہی ہے. کتنے نمبروں پہ آتے ہو آپ؟ 3rd آ جاتا ہوں. 3rd پہ آ جاتے ہیں. اچھا, تو آپ کا پسندیدہ جو ہے سیاستدان کون ہے؟ میتھس. نہیں نہیں, سیاستدان مطلب کیا؟ یہ جو سیاسی جو بندے ہوتے ہیں, وزیر اعظم ہے, عمران خان ہے, نواز شریف ہے. وزیر اعظم عمران خان ہے آپ کا پسندیدہ؟ جی. اچھا, اور کھیل میں آپ کو کیا چیز اچھی لگتی ہے, پسند آتی ہے؟ بیٹ بال. ہاں, بیٹ بال. اور کھانے پینے میں؟ کھانے پینے میں جو مل جائے. جو مل جائے بسم اللہ کر کے کھا جاتے ہیں. کبھی کوئی کسی سے شکایت نہیں؟ کبھی نہیں. ہاں, گھر والے میں کیسے سب پیار کرتے ہیں گھر والے؟ ابھی ابو امی والے بھائی والے؟ جی سر. دوسرے تو ابھی مثال طور آپ سموسے نہیں چلا رہے ہو, تو مطلب کیا سمجھ رہے ہو کہ مطلب آپ گھر پہ فارغ بیٹھے ہوتے ہو, پھر آپ مدرسے بھی پڑھنے جاتے ہو؟ ابھی تو ویسی چھٹیاں پڑھی, شاید بول رہے 13 تاریخ کو اسکول جانا ہے, مدرسے جانا ہے, تو اتنے ٹائم میں چھٹیاں تو پڑھتے ہیں. تو مطلب سموسے آپ جو بیچتے تھے, آپ اپنے شوق سے بیچتے تھے یا آپ کو کوئی کہتا تھا؟ امی کے کہنے پہ. اچھا, وہ مطلب کہتے تھے کہ چلو ٹھیک ہے فارغ بیٹھے ہو تو آپ سموسے بیچ رہے ہیں؟ ایسی مجبوری ہے. اچھا, بس والے ٹھیک. گھر والوں کا کیسے گزر سفر ہوتا ہے؟ بس مہنگائی تو اتنی چل رہی ہے تو گھر والوں کا گزر سفر نہیں ہوتا. میں عمران خان یا وزیر اعلیٰ سندھ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ ہمارے گھر ہو جائے, اپنا مکان ہو, تو اس میں خوش ہو جاؤں گا. اور مہنگائی تو بہت ہے, اس کا تو کچھ ہو ہی نہیں ہے. میاں جو ہے پہلے سموسے چلاتے تھے, وہ تو مطلب ابھی اس نے بند کر دیا ہے, تو بند کرنے کی کیا وجہ ہے؟ وہ تو اپنا ایک چلو بچہ جیسے بچپن میں کھیلتا ہے کودتا ہے, وہ بھی کھیل کود بھی رہا ہے, تو ایسے ہوتا ہے کہ مطلب چلو یہ گھر کے ساتھ ہی بیٹھا ہوا ہے اور کام مطلب کوئی بندہ جیسے خراب ہو جاتا ہے بچہ بچپن سے, یہ تو آپ کے نزدیک ساتھ میں, تو اس نے بند کر دیا کیا مطلب, کیوں بند کر دیا, اس کی کیا وجہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سوچ چینل سے شکریہ بھائی. ایسے ہے کہ پھر میرے بچہ زاہد پہلے سبق پڑھتا تھا اسکول میں, اس کے بعد مدرسے میں, اور فارغ ٹائم میں سموسہ بیچتا تھا, اپنے خرچہ کو پورا کر دیتا, بہن بھائی کو دے دیتا. اس کے بعد جو چینل والوں نے منع کیا, لوگوں نے منع کیا کہ اس بچے کے اوپر ظلم نہیں کرو, یہ سبق پڑھ لے, اپنے پڑھائی کو وہ کر دے, اس وجہ سے ہم نے وہ بند کیا, سموسے بھیجنا کو بند کیا. ابھی فی الحال تو سبق پڑھا رہا ہے, چھٹیاں لگا ہوا ہے تقریباً 15 تاریخ تک, اس کے بعد انشاءاللہ اپنے پڑھائی کو جاری رکھے گا. وہ تو سموسے اگر لوگ جو ہیلپ کرے پھر سموسہ نہیں بیچے گا.
सही। तो मतलब अभी तक कोई बंदा आपके पास आया है कि चलो ठीक है हम आपको मकान दिलवा के देंगे या जो है पढ़ाई का करेंगे ये वो, तो कोई बंदे ऐसे बोल कर गए हैं या कोई अमल भी हुआ है? बहुत लोग आ गया, बहुत लोगों ने वादा दिया। ये मेहमान टाउन वालों ने एक प्लाट दिया और समाज चैनल वालों ने एक साइकिल दिलाया, वो स्पोर्ट्स वालों ने इसको जो सामान स्पोर्ट का है वो भी दे दिया। बाकी तो वादा करके जा रहे हैं और उसके बाद तो अब तक हमारी नहीं हुआ। इम्कान है कि इंशाल्लाह दोस्तों अहबाब ने मदद करेगा, यो जो हेल्प करेगा इंशाल्लाह, तो हम मुंतजर है कि वो हेल्प करेगा, फिर समोसा नहीं भेजेगा, अपनी पढ़ाई में वो जारी रखेगा। पढ़ाई वगैरह में कैसे है? पढ़ाई में बिल्कुल बच्चा जहन बच्चा है, मदरसे में स्कूल में हर चीज़ में होशियार बच्चा है, समझने वाला बच्चा है, इंशाल्लाह ये कुछ बनने वाला है इंशाल्लाह। कि आज हमारा जो मेहमान था वो नन्ना मुन्ना जायद बच्चा मेहमान था, उससे हमने बात की, उसके वालिद साहब से भी बात की। आप लोगों ने सुनी, कैमरामैन टीम के साथ बागी सागर पवार, सोच टीवी कराची। सब्सक्राइब कियो हमारे पैनल चैनल सोच टीवी के एंड बेल आइकन के दबाएं कदे भी न विसारिंदा। सब्सक्राइब करें आपके अपने चैनल सोच टीवी को और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब आवर चैनल सोच टीवी एंड प्रेस द बेल आइकन।